मॉम स्टोरी के जाते तो ये सब मिलकर घर के कुशन से कुशन, बर्तन से बर्तन, खिलौने से खिलौना बजा देते। वो तो खुद आराम से टीवी के सामने विराजमान हुई, जबकि मैं
घन चक्कर बनी हुई इनके पीछे और किचन में घूमती फिरती कि वो जो चीजें अपनी जगह से हटाएं मैं दोबारा सेट करती जाऊं। ऊपर से सबकी पसंदीदा डिशेस बनाना। मेरा एक पाँव किचन में तो दूसरा लॉन में होता। मगर मजाल है जो टीवी में मगन आलिया साहिबा कुछ मुलाहिजा ही करती, मजे से टांग पर टांग जमाए निगट पकौड़ों से इंसाफ करती, मुझे से इस जाम में होती ही नहीं। आखिर तंग आकर मैंने पिछले वीकेंड पर कान ही लपेट लिए, ये सोचकर कि जब आलिया रुखसत हो जाएगी तो अपने वालों को 2 चमाट रसीद करके सारा फैलावा एक ही बार समेट लूंगी। मगर बाहर एक किस्मत, आलिया ने सबको मेरा फुहड़पन समझकर बाजीजी से शिकायत लगा दी थी, जिसके नतीजे में अब लिए भी न था। कज़ा इन कपड़ों के लिए ढेर सारा वक्त फारिग निकालती। दिमाग पर एक और बोझ का गिरा था। हमारे कपड़े तो कम से कम 2 महीने तुम्हारे पास पड़े रहते हैं, मगर ये जरा जल्दी सी दो, मेरी देवरानी की बेटियों के हैं, ननिहाल में शादी के लिए स्कीम बनवा रही हैं। कहकर उन्होंने एक और गिलास भरा और देवरानी के बारे में सुनकर तो मुझे सचमुच बाजी पर गुस्सा आया था। अब भला मैं इन नन साहिबों की देवरानियों की बेटियों के कपड़े भी बिला मुआवजा लेती रहूं, ये कोई आसान बात है। बड़ा इतरा रही थी। मेरी छोटी बहन ने कोर्स कर रखा है कपड़ों के मुख्तलिफ डिजाइन्स का, मगर ये वाला वो नहीं बना सकती। मगर मैंने तो देखते ही कहा कि ये मेरी भावज के बाएं हाथ का खेल है, तो पता है इस बेचारी का मुंह देखने वाला हो गया। हाथ पे हाथ मार के इन्होंने मजा लिया था। अपनी इस देवरानी से इन्हें खुदा वास्ते का बेर था, से नीचे दिखाने का कोई भी मौका हाथ से जाने न देती थी। अब भी जैसे कुदरत ने अपनी देवरानी को मुंह चुराने का मौका दिया था, तो भला वो क्यों गंवाए। और मैं सोच रही थी कि क्या ही अच्छा होता जो मैं शादी के दूसरे ही दिन ढंढोरा कपड़े सीने का ना पीटती, जो कि अब सरासर मेरे खिलाफ ही इस्तेमाल हो रहा था। तो शायद इस तरफ से तो कुछ सुकून होता। मगर वो क्या है ना कि शादी के अव्वलीन दिनों में अपने आप में नहीं रहता, हवाओं में उड़ता है। बंदा और दिल करता है कौन सा अपना ऐसा कारनामा कोई खूबी होके बढ़ चढ़ कर बयान करे और खूब इतराए सब में, और ससुराल वाले अपनी नई नवीली बहू और भाभी की वाह वाह करते रह जाएं। मुझे भी ये शौक हुआ था, जिसमें अपनी शो मारने के लिए शादी के दूसरे रोज ही नंदो और उनकी औलादों की झुरमट में बैठे मैंने बड़े गुरूर से कहा था कि मैंने 1.5 साल का डिप्लोमा किया है। हर किस्म का डिजाइन, ख्वाह फ्रॉक में हो या शर्ट्स में हो या लहंगे में, मेरे बाएं हाथ का खेल है।
اور مثال کے طور پر اپنے ہاتھوں سے تیار کردہ وائٹ بیڈ شیٹ جس پر کپڑے ہی کا میرون نقش کا کام کیا گیا تھا بڑے فخر سے دکھایا۔ بس پھر کیا تھا، سب کی آنکھیں پھٹے کی پھٹی رہ گئیں اور میری گردن تفاخر سے کچھ اور اکڑ گئی کہ پھر سب کے سامنے تعریف ہوتی ہوئی میں ہواؤں میں اڑتی رہتی۔ سسرال میں تعریف ہونا کوئی عام بات تو نہیں تھی، مگر ہائے رے خوش فہمی، گردن سے تفاخر کا سریہ جلد ہی نکل گیا، کیونکہ 4 عدد نندوں اور ان کی درجن بھر لاڈلیوں کے کپڑے میرے ذمے ہو گئے۔ خدا جھوٹ نہ بلوائے تو اب تک ان 6 سالوں میں کوئی دن ایسا نہ گزرا تھا کہ جس میں کسی کی طرف سے کپڑے نہ آئے ہوں سینے کے لیے، اور ان سب پڑے سی کر میری کمر انگریزی والی سی بن گئی تھی۔ میرا مجال ہے جو کبھی اپنے کپڑوں میں کوئی نیا ڈیزائن بناتی، اگر غلطی سے کبھی دل سے مجبور ہو کر سی بھی لیتی تو ان سب کے لیے بھی بالکل ویسا بنانے کے لیے تیار رہتی۔ ہائے بری قسمت، بھابھی تو جلدی کا کہہ کر کپڑے چھوڑ کر چلی گئی، جبکہ میں سوچ رہی تھی کہ ان کے لیے کب ٹائم نکالنا ہے۔ مما آج بھی بریانی بنا لینا پلیز۔ پچھلے آدھے گھنٹے سے میرے پیچھے لگا ہوا تھا، اور چونکہ بریانی میں نے کل ہی بنائی تھی اس لیے کم از کم آج تو بالکل نہیں بنا سکتی تھی۔ ارسلان اور نومی بھیا ایک ہی ڈش مسلسل نہیں کھاتے تھے، چاہے صرف کوئی 2 دفعہ ہی کیوں نہ ہو، اور اب تو میری بھی بڑی پکی عادت بن گئی تھی کہ ایک ڈش ہفتے میں صرف ایک بار بناتی۔ ہاں اگر مہمان آ جائیں تو پھر روٹین کے خلاف چلی جاتی۔ بیٹا تم لوگ کھانا کھا لینا، ارسلان نے کہا تو مجھے حیرت ہوئی کہ ارسلان بلا وجہ بھی رات کا کھانا ہمارے بغیر نہیں کھاتے تھے، اس لیے پوچھا کیوں خیریت؟ ہاں خیریت ہے، بس ایک دوست کی طرف آج دعوت ہے تو اس لیے۔ اچھا رکھتا ہوں بائے، کہ انہوں نے کال کاٹ دی اور میں مطمئن ہو کر جلدی جلدی کام نپٹانے لگی، اور دل میں خوش بھی ہو رہی تھی کہ اچھا ارسلان کے آنے تک کوئی اور ایک آدھ کام تو کر لوں گی، سارے کپڑوں کی کٹنگ کر لیتی ہوں پھر آرام سے تھوڑے تھوڑے سی لیا کروں گی۔ انہوں نے جلدی کل خاصا شور مچایا تھا، یا پھر کپڑے دھولوں کے باجی کے آنے سے وہ ویسے ہی رہ گئے تھے۔ میں ارادے باندھ ہی رہی تھی کہ فوج کی صورت میں وہ سب پھر آ گئے۔ باجی ٹائم ہمیں دے دیجیے ورنہ ہم پھر نہیں آئیں گے، کورس میں کہہ کر جیسے دھمکی دی گئی تھی، اور یہ بات تو آپ لوگ جانتے ہی ہوں گے کہ لوگ اگر بیچ میں ناراض ہو جائیں تو پھر ان کے یہ سامنے کاغذات کا پلندہ دراز میں رکھا، ٹائم دیکھا تو 11:30 کا وقت تھا۔ ارسلان کے آنے میں اب بھی وقت تھا، سو کمر کس کر کپڑے دھونے جا رہی تھی۔ کیونکہ میں رائٹر ہوں، مگر اس سے پہلے میں ایک گھر گرہستن بھی ہوں، اور عورت کے لیے سب سے پہلے اپنے دل سے بھی پہلے اپنے گھر بچے اور شوہر ہوتا ہے۔ میرے لیے بھی ہے، کیا ہوا جو میں رائٹر ہوں، بلکہ رائٹر ہونے کے ناطے مجھ پر اپنے گھر کے علاوہ دوسروں کے گھروں کی بھی ذمہ داری ہے۔ ہم کسی کا گھر آباد کرتے ہیں، اپنے پیغام سے برباد ہونے سے بچاتے ہیں۔ ایک جہاں ہماری تحریروں سے سبق سیکھتا ہے، تو اگر ہم خود اپنے لکھنے پر عمل نہیں کریں گے تو ہماری تحریر میں وہ اثر جو دلوں پر ہوتا ہے کہاں سے آیا؟